یہ شعر حضرت اقدس مولانا شاہ کی محمد اختر صاحب دامن برکات ان کے خلیفہ مجاز مفتی محمد ارشاد صاحب کے. لا الہ الا ہو لا الہ الا ہو اب ہو میرا جانو صبح اب ہو میرا جانو صبح لا الہ الا ہو کہتا جاؤں کو در کو لا الہ الا لا الہ الا ہو پردہ اٹھا دے جلووں سے پردہ اٹھا دے جلووں سے قرب تو اپنا ایسا دے مجھ کو تو لا الہ الا ہو لا الہ الا ہو دل میں قرب کے پھول کھلے دل میں قرب کے پھول کھلے کانٹے عصیاں کے نکلے آنے لگے تیری خوشبو لا الہ الا ہو لا جب سے دل میں آئے تم جب سے دل میں آئے تم عقل و خرد سب گم بند زباں ہے جاریاں سو ناز اٹھاؤں تیرے یوں ناز اٹھاؤں تیرے یوں دل کا کر دوں اپنے خون عشق عطا کر ایسا تو دیکھے آپ کو جب ارشاد دیکھے آپ کو جب ارشاد ہو کر بے خود اور دلشاد لب پر آئے نعرہ ہو لا الہ الا ہو لا الہ الا ہو اب ہو میرا جان صبح کہتا جاؤں کو در کو لا
یہ نہیں کہتے کہ یکدم پارسا ہو جائے گا، یہ نہیں کہتے کہ یکدم پارسا ہو جائے گا، کم سے کم بے درد یا درداشت نہ ہو جائے گا، کم سے کم بے درد یا درداشت نہ ہو جائے گا، یہ نہیں کہتے کہ یکدم پارسا ہو جائے گا، کم سے کم بے درد یا درداشت نہ ہو جائے گا، کم سے کم بے درد یا درداشت نہ ہو جائے گا، با خدا کے پاس جو آتا رہے جاتا رہے، با خدا کے پاس جو آتا رہے جاتا رہے، با خدا ہو جائے گا وہ، با خدا ہو جائے گا، با خدا ہو جائے گا وہ، با خدا ہو جائے گا، با خدا کے پاس جو آتا رہے جاتا رہے، با خدا ہو جائے گا وہ، با خدا ہو جائے گا، سلسلے والوں سے گر ہم سلسلہ رکھا کریں، سلسلے والوں سے گر ہم سلسلہ رکھا کریں، خود پہنچنے کا خدا تک سلسلہ ہو جائے گا، خود پہنچنے کا خدا تک سلسلہ ہو جائے گا، کم سے کم بے درد یا درداشت نہ ہو جائے گا، خود سلسلے والوں سے گر ہم سلسلہ رکھا کریں، سلسلے والوں سے گر ہم سلسلہ رکھا کریں، خود پہنچنے کا خدا تک سلسلہ ہو جائے گا، خود پہنچنے کا خدا تک سلسلہ ہو جائے گا، کم سے کم بے درد یا درداشت نہ ہو جائے گا، سنتے سنتے ان کی بات اور چلتے چلتے ان کے ساتھ، سنتے سنتے ان کی بات اور چلتے چلتے ان کے ساتھ، دیکھتے ہی دیکھتے وہ کیا سے کیا ہو جائے گا، دیکھتے ہی دیکھتے وہ کیا سے کیا ہو جائے گا، سنتے سنتے ان کی بات اور چلتے چلتے ان کے ساتھ، دیکھتے ہی دیکھتے وہ کیا سے کیا ہو جائے گا، کم سے کم بے درد یا درداشت نہ ہو جائے گا، کوئی شیشہ ہو کے پتھر ماہر فن سے ملے، کوئی شیشہ ہو کے پتھر ماہر فن سے ملے، جب وہ رگڑا جائے گا خود آئینہ ہو جائے گا، جب وہ رگڑا جائے گا خود آئینہ ہو جائے گا، کوئی شیشہ ہو کے پتھر ماہر فن سے ملے، جب وہ رگڑا جائے گا خود آئینہ ہو جائے گا، پوچھتا کیا ہے کوئی خود آزما کر دیکھ لے، پوچھتا کیا ہے کوئی خود آزما کر دیکھ لے، پست ہمت آئے گا با حوصلہ ہو جائے گا، پست ہمت آئے گا با حوصلہ ہو جائے گا،
پوچھ کا چاہے کوئی خود آزما کر دیکھ لے، پست ہمت آئے گا بحوصلہ ہو جائے گا۔ میری باتیں تم کو دیوانے کی بڑھ لگتی ہے آج، میری باتیں تم کو دیوانے کی بڑھ لگتی ہے آج، کل ہی تائب دیکھنا پورا کہاں ہو جائے گا، کل ہی تائب دیکھنا پورا کہاں ہو جائے گا۔ یہ نہیں کہتے کہ یکدم برسا ہو جائے گا، کم سے کم بے درد یا درد آشنا ہو جائے گا۔ واہ اللہ تعالی درد آشنا ہمیں کر دے اپنا۔ ہر شعر میں ایک بیان پوشیدہ ہے اور ہر مصرعے میں ایک حکمت کی بات ہے۔ اس پوری نظم کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ والوں کے پاس آؤ جاؤ، ان کی صحبتیں اٹھاؤ۔ انسان جب کہیں جاتا ہے تو پہلے اس میں بہت سی خامیاں ہوتی ہیں، خرابیاں ہوتی ہیں، لیکن جب وہ کسی کے پاس پہنچ جاتا ہے تو آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ اسے کہیں کا کہیں پہنچا دیتے ہیں۔ اسی لیے شعر میں یہ بات بھی کہی کہ کسی کے پاس پتھر ہو یا شیشہ ہو، جو بھی ہو، عام پتھر شیشے تو ایسے ہی ہوتے ہیں، لیکن اگر کسی ماہر فن کے پاس فن کے ہاتھ میں پڑ جائیں تو پھر وہ کیا سے کیا بن جائے گا۔ ہیرا بھی خام ایسا ہی ہوتا ہے، لیکن جب کسی جوہری کے پاس جاتا ہے تو چمک جاتا ہے۔ تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بھی صلاحیت دی ہے کہ شروع میں وہ بگڑے ہوئے ہوتے ہیں، بنے ہوئے نہیں ہوتے، لیکن جب اللہ والوں کی صحبت میں آنا جانا رکھتا ہے تو وہ انسان بھی چمک جاتا ہے۔ پھر ہیرا اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، انسان کو تو اللہ نے ویسے ہی بڑا قیمتی بنایا ہے۔ آج ہی ایک کتاب میں پڑھ رہا تھا، اس میں کس کی تھیوری ہوئی، بندر والی، ڈارون جی، ڈارون کی تھیوری ہے نا، اس کا کہنا یہ کہ انسان پہلے بندر تھا، لیکن یہ اسی کا کہنا ہے، ہمارا کہنا نہیں ہے۔ تو بڑا اچھا مضمون پڑھا کہ انسان کو تو اللہ نے اشرف المخلوقات میں سے بنایا ہے، لیکن جن کے پاس عقل نہیں ہے وہ اپنے آپ کو بندر سمجھتے ہیں، تو سمجھا کریں۔ تو اس کی تھیوری یہ کہ پہلے بندر تھے بعد میں انسان بنے، تو بھئی یہ دم کہاں غائب ہو گئی بندر کی؟ انسان کی اب دم نہیں ہے، بندر کی تو دم بھی ہوتی ہے۔ تو اس نے کہا کہ جی پہلے اس کو خارش ہوئی، اصل میں جب خارش ہوئی تو کھجائی، دم کے پاس کھجلی ہوئی، اس کو کھجاتا رہا، بہت زیادہ ہوئی تو پتھر سے رگڑتا رہا، یہاں تک کہ وہ دم جھڑ گئی۔ اب بندر جو دم کے بغیر ہو گیا، اس کے بعد پھر وہ تو بندر تو چلتا ہے چاروں ہاتھ پیروں سے، تو بھئی انسان سیدھا سیدھا کیسے چل رہا ہے؟ پھر اس نے کہا کہ خارش اس کی بڑھتی رہی، بھاگتا رہا، دو ٹانگوں پہ بھاگا، اچھل کود کی، یہاں تک کی عادت اس کی دو ٹانگوں پہ چلنے کی ہو گئی۔ بہرحال عجیب و غریب الٹی سیدھی حرکتیں۔ ستانوے رحمۃ اللہ نے اس کا جواب بڑا عجیب دیا ہے، باقی کوئی حکیم ہی دے سکتا ہے، ہر آدمی کی بس کی بات نہیں ہے۔ بھائی تھوڑا تھوڑا سا آگے ہو جائے، آگے ہو جائیں، آنے والوں کو جگہ دے۔ حضرت نے لکھا کہ بھئی الحمدللہ ہمیں تو اللہ نے یا بنی آدم کہہ کر خطاب کیا، ہم تو پیغمبر زادے ہیں، شریف زادے ہیں، ہمارا تعلق بندروں سے نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ وہ بندر کی اولاد ہے، تو ہم تو اس سے آگے کی بات سننے کے لیے تیار ہیں۔ اگر وہ اپنے آپ کو خنزیر کی اور سور کی اولاد بھی کہے تو ہمیں ذرہ برابر تعامل نہیں ہوگا، قبول کر لیں گے۔ کہ اگر کوئی اپنے آپ کو کہے کہ ہم سور کی اولاد ہیں، یہ بندر کی اولاد ہیں، یہ کتے کی اولاد ہیں، تو ہوا کریں۔ اگر اور پھر اس کے ماننے والے جنہوں نے ان کی تھیوریوں کو مانا ہے
تو اگر وہ بھی اس کی تائید کرتے ہیں تو ہمیں اس کی نہ تردید کی ضرورت ہے نہ تبصرے کی ضرورت ہے، بس ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے جی جیسے آپ فرما رہے ہیں ایسے ہی ہوں گے. ہم تو الحمدللہ بنی آدم کی اولاد، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں یا بنی آدم کہا ہے، حضرت آدم علیہ السلام پیغمبر تھے تو ہم پیغمبر زادے ہوئے الحمدللہ، سارے شریف زادے پیغمبر زادے تو وہ بندر اور خنزیر کیوں کر ہوں گے؟ اس لیے حضرت کا جواب بڑا عجیب ہے کہ بھائی اگر کوئی کہتا ہے تو اس کو بلا تامل اسے قبول کر لو کہ ٹھیک ہے بھائی آپ کے ہم مانتے ہیں کہ آپ ایسے ہی ہوں گے جیسا کہہ رہے ہیں. تو بہرحال انسان کو اللہ نے بڑی عزت بھی عطا فرمائی ہے اور اللہ نے شرف بھی عطا فرمایا ہے، تو اللہ تعالیٰ کے نے جو انسان کو شرف عطا فرمایا اس کی وہ قدر کرے، اور اس کی قدر یہ ہے کہ اپنے اللہ کو پیدا کرنے والے کو پہچانے، اور جب اللہ تعالیٰ کو پہچانے گا تو اس کی صحیح بندگی بھی کرے گا، اس کی اطاعت بھی کرے گا. تو اصل یہی ہے کہ سلسلے والوں سے جب آدمی سلسلہ رکھے گا، یہاں دیکھیے کتنے معنی میں اس کو استعمال کیا ہے. سلسلے والے سے مراد یہ ہے کہ جو اپنا تعلق بزرگوں سے رکھتے ہیں اور ان کا باقاعدہ ایک سلسلہ ہے، فلاں فلاں فلاں، یعنی باقاعدہ شجرہ نسب ہے. تو جب سلسلہ رکھیں گے یعنی تعلق رکھیں گے، آنا جانا رکھیں گے، تو خدا تک پہنچنے کا سلسلہ ہو جائے گا، ذریعہ بن جائے گا. تو اللہ والوں کے پاس جانے سے انسان اللہ تک پہنچ جائے گا، اس لیے کہ ابتدا میں کچھ نہیں آتا لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ اس کو کہیں کہ کہیں پہنچا دیتا ہے. آج ہی ایک صاحب مجھ سے کہہ رہے تھے کہ بھائی فیروز صاحب کا بیان ہوتا ہے ماشاءاللہ، یہاں گلشن میں بھی ہوتا ہے، گلستان جوہر میں بھی ہوتا ہے، تو کہہ رہے تھے ماشاءاللہ مجھے بہت فائدہ پہنچ رہا ہے. تو میں نے کہا الحمدللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی کا شکر کا مقام ہے، جتنا بھی آدمی شکر کرے. تو بات یہ ہے کہ کل اگر ہم پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں تو بہت سے بزرگوں کا معاملہ ایسا ہی، ابتدا میں کچھ بھی نہیں تھا، بعض شرابی کبابی اور نہ جانے کیا کچھ، دنیا میں انتہائی غرق. لیکن اللہ تعالیٰ جب ہدایت کا سامان کرتے ہیں تو پھر دیر نہیں لگتی. حضرت فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ ڈاکو تھے بہت بڑے، اور ان کی ایسی دھاک تھی کہ جس علاقے میں یہ ہوتے تھے اس علاقے میں قافلے والے گزرتے ہوئے بڑی احتیاط سے گزرتے تھے کہ خدا نے کہا اگر فضیل جو ہے وہ آ گیا تو ہماری خیر نہیں. اور اللہ نے جب ان کی ہدایت کا سامان کیا، کسی گھر میں ڈاکہ ڈالنے کے لیے گئے، داخل ہوئے تو وہاں سے قرآن مجید پڑھنے کی آواز آ رہی تھی، الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کیا ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ قلوب جو ہیں اللہ کے ذکر سے خوف سے کانپنے لگی؟ تو فوراً انہوں نے یہ آیت سنی تو لرزہ طاری ہو گئی، تو کہا کہ ہاں اللہ وہ وقت آ گیا، وہ وقت آ گیا. اور پھر اس سے تائب ہو گئے، اور جو اپنا گروہ تھا اس کو کہا کہ بھئی میں تو آج سے ڈاکہ چھوڑتا ہوں اور اللہ سے ڈرتا ہوں. اس میں گروہ نے کہا کہ جب آپ ہمارے بڑے تھے، آپ جب تائب ہوتے ہیں تو ہم سب بھی تائب ہوتے ہیں، جب ڈاکہ ڈالنے میں آپ ہمارے پیر سے بڑے تھے تو اب توبہ کر رہے ہیں آپ، تو آپ بھی ہمارے پیر ہیں. تو بہرحال اللہ تعالیٰ جب کسی کو قبول کرتے ہیں، جذب کرتے ہیں اپنی طرف، تو کوئی نہ کوئی بہانہ ہوتا ہے، بس ایک بہانہ چاہیے. اس لیے اپنی طرف سے اللہ والوں کی صحبت میں آدمی جاتا رہے، نتیجہ کچھ سے کچھ ہو جائے. حضرت مجذوب رحمت اللہ علیہ، اسی طریقے سے اور بہت سے حضرات، حضرت ڈاکٹر عبدالحی عارفی رحمت اللہ علیہ، یہ حضرات کسی مدد سے کہ عالم فاضل نہیں ہے، بس ان پر ایک ہی رنگ چڑھا ہے، حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ، انہیں کی صحبتیں اٹھائی ہیں اور اللہ نے ایسی برکتیں عطا فرمائی ان کی صحبتوں میں، جس کے بڑے بڑے علماء ان کے آگے زانو تلم مستحکم. اب حضرت ڈاکٹر عبدالحی عارفی رحمتہ اللہ علیہ عالم نہیں، لیکن جو کچھ سیکھا حضرت شیخ حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ کی صحبت سے، نتیجتاً حضرت مولانا صاحبان محمود ان کے مرید، حضرت مولانا یوسف لدھیانوی ان کے مرید، حضرت مفتی رفیع عثمانی صاحب ان کے مرید، حضرت تقی عثمانی صاحب ان کے مرید، اتنے بڑے بڑے وقت کے علماء کرام ایک غیر عالم کے کیا وجہ ہے؟ اللہ والوں کو صحبت اٹھانے کا، اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ معرفت عطا فرما دی، وہاں پہنچ گئے مقام پر کہ یہ بڑے بڑے علماء کرام بھی انہیں میرے شیخ ہمارے شیخ کہہ کر مخاطب کرتے. سب صحبت کی برکت،
حضرت مجذوب رحمت اللہ علیہ، اسی طریقے سے اور بہت سے بزرگان دین بزرگوں کو صحبت میں رہ کر کچھ سے کچھ بن گئے. محبوب خدا جن جو فضل حق نے غالباً لکھی، وہ سی آئی ڈی کے آدمی تھے اور آتے تھے رپورٹ کرنے کے لیے، دیکھنے لکھنے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے بس ان کو قبول کر لیا، حضرت مولانا طاہر الرشید بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے مرید بن. تو کون کس رنگ میں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے کس طریقے سے اپنی طرف جذب کرتے ہیں، لیکن بزرگوں سے سلسلہ اور تعلق آدمی رکھے، اللہ والوں کی صحبتوں میں جاتا رہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ. بلکہ میں نے تو یہاں تک سنا بھی ہے، پڑھا بھی ہے، دونوں باتیں ہیں، کہ اگر کوئی شخص جس کو ہم اللہ والا سمجھ کر اس کے پاس جاتے ہیں اور اس میں اگرچہ کچھ کمی بھی ہے، ہم اس سے عقیدت محبت پوری رکھیں، اس کی عظمت کو جانیں، تو چاہے جیسا بھی ہو وہ، لیکن اللہ تعالیٰ اس سے بھی اس کو فیض، لوگوں کو فیض پہنچا دیتے ہیں ان کے خلوص کی بنا پر. اس لیے آدمی اللہ والوں سے تعلق رکھے اور اللہ کے نام کی برکت سے انشاءاللہ انسان کہیں کچھ کا کچھ ہو جاتا ہے. تو یہ جو اشعار ہم پڑھتے ہیں، یہ بھی اللہ والوں ہی کے صدقہ. یہ بھائی مفتی ارشاد صاحب بھی کوئی شاعر نہیں، لیکن اللہ والوں کی صحبت میں رہ کر اللہ تعالیٰ نے کہلوا دیتے ہیں، ایسی توفیق عطا فرما دیتے ہیں. اسی طریقے سے بہت سے حضرات ہیں، پہلے کچھ نہیں تھے لیکن آج پڑھتے پڑھتے ماشاءاللہ کہیں کہ کہیں پہنچ گئے. طائف صاحب کو شاید کوئی نہ جانتا اگر حضرت والا کا ساتھ نہ ہوتا، لیکن حضرت والا کی صحبت سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بام عروج پر پہنچا دیا. تو یہ اللہ والوں کی صحبت بڑی جو ہے وہ نسخہ کیمیا ہوتی ہے، اس لیے اس کو معمولی چیز نہیں سمجھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے. پھر جس کو جہاں مناسبت ہو اس بزرگ سے اپنا تعلق رکھے، ان کے پاس آنا جانا رکھے، اور دوسرے بزرگوں کے بارے میں بھی حسن ظن رکھے، بلا وجہ کسی کے بارے میں بدگمانی مبتلا نہ ہو، اور اگر کہیں دل میں کوئی برا خیال آتا ہے تو استغفار کرے اس پر. اس لیے کہ بدگمانی کرنے والا شخص اپنی گردن خود پھنساتا ہے، اور اچھا گمان رکھنے والا آدمی انشاءاللہ وہ مرتبہ پائے گا. اگر ہم کسی برے آدمی کے بارے میں بھی اچھا گمان رکھتے ہیں، یعنی کوئی آدمی غلط کام کرتا ہے لیکن اس میں ہم 100 تاویلوں میں سے 99 تاویلیں برائی کی طرف جاتی ہیں، لیکن ایک تاویل اچھائی کی طرف جاتی ہو، تو اچھی تاویل ہی کرنی چاہیے، اس سے ہمیں فائدہ ہے. لیکن خدا نہ کرے اگر ہم کسی کے بارے میں بدگمانی کریں تو قیامت کے دن مواخذہ ہو جائے گا کہ تم نے بدگمانی کی، تمہارے پاس دلیل کیا تھی. اس لیے ایسی باتوں سے بچنا چاہیے، گریز کرنا چاہیے. اللہ والوں کی صحبت میں جانے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے قلوب کا علاج ان سے کراتے ہیں. عام طور پر آج کل ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ جی ہم روحانی علاج کرا رہے ہیں، کسی پر کسی جادو ہے، کسی پر آسیب ہے، کسی پر ہوا کا اثر آ گیا، کسی پر جناب جنات چڑھ گئے. اب وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم جو ہے روحانی علاج کرا رہے ہیں، حالانکہ وہ روحانی علاج نہیں کہا جاتا. روح کا علاج یہ تھوڑی، اصل تو روح کی بیماریاں سمجھنی چاہیے، تب تو اس کا علاج ہوگا. روح کی بیماریاں اگر آدمی سمجھے گا تو اس کا علاج کرے گا. روح کی بیماریاں جادو جنات کا چڑھ جانا نہیں ہے. کسی پر جادو کسی نے کر دیا تو یہ روح کی بیماری نہیں ہے. روح کی بیماری تو عجب ہے، کبر ہے، حسد ہے، بغض ہے، عداوتیں ہیں، یہ ہیں روح کی بیماریاں. اب ان بیماریوں کو جو جن کو رذائل کہا جاتا ہے، ان رذائل کو فضائل میں کیسے تبدیل کریں؟ رذائل کس طرح ہماری دل سے قلب سے چلے جائیں اور ان کی جگہ جو فضائل ہیں وہ حاصل کر لیں، اسی کے لیے بزرگوں کو پاس جایا جاتا ہے. باقی جہاں تک یہ جنات اور واسطے بھوت وغیرہ کا معاملہ ہوتا ہے، یہ روحانی علاج نہیں ہے اصل تو، یہ بھی ایک جسمانی علاج ہے. جس طرح ڈاکٹر علاج کرتے ہیں اسی طریقے سے یہ بھی ایک علاج ہے. اس لیے اس کو روحانی علاج کہنا صحیح نہیں. روحانی علاج یہ ہے کہ آدمی کسی اللہ والے کی صحبت میں جائے اس نیت سے کہ اپنی اصلاح میں ان سے کراؤں گا اور اپنی جو بیماریاں ہیں ان کے سامنے رکھوں گا تاکہ وہ میرا علاج کریں قرآن و حدیث کی روشنی میں، کہ کبر جو ہے وہ کس طرح سے زائل ہوگا، شکر کی عادت کس طرح پیدا ہوگی. یعنی شکر فضائل میں سے ہے اور کبر جو ہے یہ رذائل میں سے. تو ہر چیز یعنی رذائل کے مقابلے میں ایک فضیلت ہوتی ہے، ایسی چیز ہوتی ہے جس کو ہم فضائل میں شمار کر سکتے ہیں. آدمی کے اندر کبر کی جگہ توازو آ جائے، اور اسی طریقے سے دیگر چیزیں ہیں، بخل ہے اس کی جگہ سخاوت آ جائے، بزدلی کی جگہ ہمت اور مردانگی آ جائے، قوت پیدا ہو جائے.
اسی بات کو تو کہا کہ اگر کوئی شخص اللہ والوں کی صحبت میں جائے گا اگر جو ہے پست ہمت بھی ہوگا تو با حوصلہ ہو جائے گا. ابھی تو دو رکعت نماز پڑھنے کو جی نہیں چاہتا, پھر 100 رکعت پڑھنے پر بھی جو ہے وہ جی جائے گا, پڑھتے رہے مزید. بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہوتا ہے. اصل اس میں جو ساری باتیں بیان کی گئیں خلاصہ یہی ہے کہ اللہ والوں کی صحبتوں میں آئے جائے آدمی, اور قرآن مجید میں اللہ نے ہمیں اس کا حکم بھی دیا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کی صحبت اختیار کرو. اس کا مطلب ہے کہ سچے ہوں گے, ایسا نہیں ہے کہ وہ بالکل نہ ہوں. یہ تو ٹھیک ہے کہ ان کے دادا چاہے کم ہو لیکن بالکل معدوم نہیں ہوں گے, اور ان کی برکت سے ہی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو قائم رکھا ہوا ہے. حدیث میں آتا ہے نا قیامت کب آئے گی جب ایک شخص بھی اللہ اللہ کہنے والا نہیں ہوگا. وہ اللہ اللہ کہنے والوں نے اس دنیا کو قیامت کو روک رکھا ہے, جب ایک بھی اللہ اللہ کہنے والا نہیں ہوگا تو قیامت برپا ہو جائے گی. تو اللہ اللہ کہنے والے ہمارے محسن ہیں کہ جس کی وجہ سے قیامت نہیں آ رہی, ورنہ قیامت تو ایسی چیز ہے کہ جب برپا ہوگی تو حدیث میں آتا ہے نا کہ دودھ پینے والی ہیں دودھ پلانا بھول جائیں گی, مائیں دودھ پلانا بھول جائیں گی اپنی اولاد کو. اللہ تعالیٰ معاف کرے, ورنہ ماں اپنے بچوں کو کبھی نہیں بھولتی, لیکن قیامت ایسی چیز ہوگی اس کا وہ ایسی سخت چیز ہے کہ مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلانا بھول جائیں گی. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں جب تک رکھے عافیت اور خیر کے ساتھ رکھے. اور ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ ایک جو قیامت کبریٰ کہلاتی ہے, قیامت صغریٰ ہے. ہر انسان کی موت ایک قیامت ہے کیونکہ اس کے لیے قیامت آج قائم ہو گئی. من ماتا فقط قامت قیامتہ, جو آدمی مر گیا اس کی قیامت آج ہو گئی قائم. جو زندہ ہوں گے وہ دیکھیں گے قیامت, جو مر گئے ان پر تو قیامت قائم ہو چکی, اس لیے کہ جو زندہ رہیں گے انہی کو پتا چلے گا قیامت کیا چیز. تو اب ہمیں ضروری تو نہیں کہ ہم 1000 سال جیے, پتہ نہیں اپنا تو ایک لمحے کا پتہ نہیں کسی کو. اس لیے انسان کو اپنی فکر کرنی چاہیے اپنی آخرت کی, آخر کب تک آدمی غافل رہے گا, کب تک اللہ اور اس کے رسول سے غفلت اختیار کرے گا. بہت ہو گئی, اب ہمیں جلد از جلد اپنے خالق و مالک کی طرف پلٹنا چاہیے, اور جو ہو چکا سو ہو چکا اس کی طرف پلٹ کر مت دیکھیں. اللہ تعالیٰ سے صدق و اخلاص کے ساتھ رجوع کریں, توبہ کریں گناہوں کی, اور اللہ تعالیٰ کو منا لیں. اللہ کو منانا کچھ مشکل نہیں, 2 رکعت صلاۃ الحاجت پڑھیں, صلاۃ التوبہ پڑھیں, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ یا اللہ میں صدق دل کے ساتھ آپ کی طرف رجوع کرتا ہوں, آپ مجھے اپنی طرف جذب فرما لیجیے, اللہ والوں کی صحبت ہمیں عطا فرما دیجیے. توبہ استغفار کیجیے, اپنے گناہوں پر روئیے, گڑگڑائیے اللہ کے سامنے. اللہ تعالیٰ بڑے کریم ہیں, اللہ کے سامنے جب ہم روئیں گے گڑگڑائیں گے اور اللہ کو پکاریں گے یا رب یا رب یا رب کہیں گے, اللہ تعالیٰ اس کا جواب بھی دیتے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ جب بندہ کہتا یا رب تو ابھی اپنے دل کی بات زبان پر وہ نہیں لاتا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کو پتا ہے کہ اس کا بھی کوئی رب ہے, کیا اس کو پتا ہے کہ اس کا بھی کوئی رب ہے, اور فرمایا کہ اچھا میں نے اس کی مغفرت کر دی. تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم ایسے رحیم و کریم رب کو کی نافرمانی کرنا, خلاف ورزی کرنا, اس کے حکم میں دولی کرنا, یہ ہم جیسوں کو زیب نہیں دیتا, بلکہ شان بندگی کے خلاف تو ہے ہی, بےغیرتی کی بات بھی ہے کہ ہم جس کا کھائیں اس کا نہیں گاتے. دنیا میں بھی دیکھیں کتے بلی کو دیکھ لیں کہ اگر آپ ایک مرتبہ اس کو کچھ کھانے کو ڈال دیں تو وہ دوبارہ جو ہے وہ آپ کے دروازے کو چھوڑتا نہیں. بلی کو اگر آپ 2-4 دفعہ دودھ پلا دیں وہ دروازے سے ہلتی نہیں, پھر کہیں جاتی نہیں, ان کو عادت ایسی پڑ جاتی. ویسے تو اگر عام سی بلی ہو تو اپنا رزق خود ہی ڈھونڈ لیتی ہو, لیکن اگر آپ نے پال لی ہے تو وہ کہیں جائے گی نہیں, بھوکی ہے تب آپ کے دروازے پہ, پیٹ بھری ہے تب آپ کے دروازے پہ. یہی حال کتے کا ہوتا ہے. تو کیا ہم اس سے بھی کہہ گزریں کہ اپنے خالق و مالک کو بھول جائیں؟ رب کا شکر ادا کر بھائی, جس نے ایسی گائے بنائی اس مالک کو کیوں نہ پکاریں جس نے پلائی دودھ کی دھاریں. اللہ تعالیٰ جو ہمیں دودھ کی دھاریں پلاتا ہے, دودھ پلاتا ہے, کھانا کھلاتا ہے, ہم اس مالک و خالق کی نافرمانی ہرگز نہ کریں, اور فوری طور پر اللہ تعالیٰ کی طرف ہم سب کو رجوع کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو اخلاص کی دولت بھی عطا فرمائے, اور اپنی طرف رجوع ہونے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسوله الکریم سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. لك الحمد علی ما قضیت ولك الشکر علی ما اعطیت تبارک ربنا وتعالیت.
نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك لا ملجأ ولا منجأ ولا ملتجا منك إلا إليك اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إنا نسألك الجنة جنة الفردوس والنجاة من النار اللهم إنا نسألك الجنة جنة الفردوس والنجاة من النار اللهم إنا نسألك الجنة جنة الفردوس والنجاة من النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل ونعوذ بك من النار يا الله وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل برحمتك يا أرحم الراحمين اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کی مغفرت فرما اے اللہ ہم کمزور جسم والے ہیں اے اللہ کمزور روح والے ہیں اپنے فضل و کرم سے ہمارے جسم کو بھی قوی فرما دے ہماری روح کو بھی قوی فرما دے یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں جسمانی روحانی اعتبار سے قوی فرما دیجئے اے اللہ جسم کی طاقتیں بھی تیری محبت میں صرف ہوں تیری اطاعت میں خرچ ہوں اور روح کی طاقتیں بھی اللہ تیری فرما برداری میں خرچ ہوں اے اللہ تیری رضا والے کام کرنے میں خرچ ہوں اپنے فضل و کرم سے یا اللہ ہمیں جسمانی روحانی قوتیں عطا فرما اے اللہ جسمانی روحانی قوتیں عطا فرما اے اللہ جسمانی روحانی قوتیں عطا فرما اے اللہ اپنی ذات کے سوا کسی کا محتاج نہ بنا کسی کے آگے ذلیل نہ فرما کسی کے آگے رسوا نہ فرما دنیا اور آخرت میں پردہ پوشیاں فرما یا اللہ دنیا اور آخرت میں پردہ پوشیاں فرما اے اللہ ہم سب کو اپنی محبت نصیب فرما اپنی محبت نصیب فرما اپنی اطاعت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما اپنے فرما بردار بندوں میں متقی بندوں میں یا اللہ ہمیں شمار فرما اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے چھوٹے بڑے ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما کر اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہم سب کو متقی بنا دے اے اللہ ہم سب کو نیک بنا دے اے اللہ ہم سب کو صالح بنا دے اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار وادخلنا الجنة مع الأبرار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اے اللہ ہماری پیشانیوں کو اپنے آگے جھکا لیجئے یا اللہ اطاعت کے ساتھ جھکا دیجئے عافیت کے ساتھ جھکا لیجئے اے اللہ ہم تیرے بندے ہیں اپنے فضل و کرم اپنا فضل و کرم ہم پر فرمائیے اے اللہ ہمارے گھر والوں پر اپنا فضل و کرم فرما یا اللہ اپنی رحمتیں نازل فرما اے اللہ بے شک ہمارے اعمال ایسے نہیں ہیں لیکن تو تو کریم ہے اے اللہ اپنی شان کے مطابق ہمیں عطا فرما اے اللہ اپنی شان کے مطابق ہمیں عطا فرما اے اللہ اپنی شان کے مطابق عطا فرما اے اللہ ہم پر رحم فرما دے کرم فرما دے ہماری بدعمالیوں کی طرف نگاہ نہ فرمائیے اے اللہ ہماری بدعمالیوں کو نہ دیکھیے اے اللہ ہماری کوتاہیوں کو اور غلطیوں کو نہ دیکھیے اے اللہ اپنی شان ستاری اور غفاری کا مظاہرہ فرمائیے اے اللہ آپ سب نشان کریمی کا مظاہرہ فرمائیے اے اللہ آپ تو کریم ہیں نالائقوں پر کرم فرماتے ہیں اور ہم سے بڑا نالائق کون ہوگا اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم پر کرم فرما دے ہماری اولاد پر کرم فرما دے بچوں پر کرم فرما دے اے اللہ ہمارے پورے گھرانوں پر کرم فرما دے یا اللہ یہاں جتنے احباب دوست آئے ہوئے ہیں خواتین آئی ہوئی ہیں اے اللہ سب پر اپنا رحم و کرم فرما سب کے گھرانوں پر عزیزوں پر رشتے داروں پر ملنے جلنے والوں پر یا اللہ اپنے نام کی برکت سے سب پر اپنی رحمت نازل فرما اے اللہ اپنے نام کی برکت سے سب پر اپنی رحمت نازل فرما اے اللہ اپنے نام کی برکت سے اے اللہ اپنے نام کی برکت سے رحمت نازل فرما اے اللہ ہم نے سنا ہے کہ کوئی اگر مجلس میں ایسے ہی آ گیا ہو بلا ارادہ بھی آ گیا ہو تو یا اللہ آپ محروم نہیں فرماتے اے اللہ آپ محروم نہیں فرماتے اپنے نام کی برکت سے عطا فرما دیجئے اے اللہ ہمیں اپنی طرف جذب فرما لیجئے اے اللہ ہمیں اپنا مجذوب بنا لیجئے اے اللہ ہمیں اپنی طرف کھینچ لیجئے اے اللہ اپنی طرف کھینچ لیجئے
اے اللہ نفس و شیطان، اے اللہ نفس و شیطان ہمیں ورغلانے ورغلاتے ہیں، ماحول ہمارا اے اللہ گمراہی کی طرف ملے جاتا ہے، آپ اپنا کرم فرمائیے، اے اللہ ہماری مدد فرما، اے اللہ ہماری مدد فرما، اے اللہ ہمیں اپنی طرف کھینچ لے، اے اللہ اپنی طرف اپنی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ جس کی جو پریشانی ہے اس کو آپ جانتے ہیں، یا اللہ آپ سے پوشیدہ نہیں ہے، اپنے فضل خاص سے سب کی پریشانیاں دور فرما دے. اے اللہ رزق واسع عطا فرما، اے اللہ حلال عطا فرما، برکت والا عطا فرما، اے اللہ برکت والا رزق عطا فرما، اے اللہ ہمارے رزق میں برکت عطا فرما، اے اللہ ہمیں عافیت نصیب فرما، یا اللہ ہمیں چوروں سے ڈاکوؤں سے اے اللہ محفوظ فرما، اے اللہ ڈکیتیوں سے چوریوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ اس وقت جو جان مال کا دھڑکا لگا رہتا ہے اپنے فضل و کرم سے اے اللہ صرف اپنا خوف عطا فرما، اپنے ماں سوا سے یا اللہ ہمیں اے اللہ بے نیاز فرما دے، اے اللہ غنی فرما دے، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے اے اللہ ہم سب کی اصلاح فرما دے، اے اللہ ان چوروں ڈاکوؤں کو بھی ہدایت عطا فرما دے، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے انہیں بھی ہدایت عطا فرما دے، اے اللہ ان کی ہدایت نصیب میں ہے تو ہدایت عطا فرما دے، اے اللہ اور اگر ہدایت نصیب میں نہیں ہے تو ان کے ساتھ اے اللہ ایسے معاملے فرما جو دوسروں کے لیے عبرت کا نمونہ بن جائیں. اے اللہ اپنا فضل فرما دے، کرم فرما دے. اے اللہ ہمارے ملک پر رحم فرما، اے اللہ ہمارے ملک کے حالات ابتر سے ابتر ہوتے چلے جا رہے ہیں، آپ رحم فرمائیے، آپ نے تو ہمیں بہت بڑی نعمت عطا فرمائی تھی لیکن اپنی نااہلیوں کی بنا پر ہم اس کو سنبھال نہیں پا رہے، اس نعمت کی قدر نہیں کر پا رہے. اللہ آپ ناراض نہ ہونا، اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے یا اللہ اس کا شکر ادا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اس نعمت کی قدر پہچاننے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ بے شک آپ کی بہت بڑی عطا ہے، آپ کی بہت بڑی نعمت ہے، یا اللہ ہمیں قدر دان بنا دے. اے اللہ آپ کی تمام نعمتیں اے اللہ ان کی قدر کی ہمیں توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما. ہمارے بہت سے مسجد کے نمازی دوست احباب، گھر کے عزیز و اقارب، رشتے دار، والدین، والدین یہ دونوں میں سے کوئی ایک جو بھی بیمار ہے، اللہ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرما، اللہ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرما، اے اللہ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو اپنی مضبوط حفاظت اور پناہ عطا فرما، اے اللہ ہمیں مضبوط حفاظت اور پناہ عطا فرما، اے اللہ اپنی مضبوط حفاظت اور پناہ عطا فرما دے. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اے اللہ جہاں نقشے نظر نہیں آتے آپ وہاں پر اے اللہ عافیت کے ساتھ نقشے پیدا فرما دے. اے اللہ ہمارے بعض دوست احباب کے مالی معاملات ایسے ہیں ان کو درست فرما دے. یا اللہ جو پریشانیاں ہیں اپنے فضل سے یا اللہ وہ دور فرما دے. یا اللہ کسی کے پیسے ادھر ادھر پھنسے ہوئے ہیں ان کے اپنے فضل و کرم سے عطا فرما دے. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے اسباب پیدا فرما دے، عافیت کے ساتھ معاملوں کو درست فرما دے. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے محبت آپس میں عطا فرما دے، ہر شر سے فتنوں سے محفوظ فرما دے. اے اللہ جس کی جو بھی پریشانی ہے آپ اس سے واقف ہیں، ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے. الہ العالمین ہم سے بہت سے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، یا اللہ بہت سی باتیں ہمیں یاد ہیں بہت سی یاد نہیں، لیکن آپ سب کی حالتوں کو جانتے ہیں، اپنے فضل و کرم سے یا اللہ سب کی جائز حاجتیں پوری فرما دے، پریشانیاں دور فرما دے. جو مسافر ہیں اللہ انہیں اپنے سفر سے کامیاب واپس لوٹا دے، یا اللہ عافیت کے ساتھ انہیں اپنی منزلوں پر پہنچا دے. الہ العالمین اپنا فضل فرما دے، کرم فرما دے. اے اللہ ہمارے ملک کے اندرونی بیرونی ہر قسم سے حفاظت فرما، شیاطین کے شر سے فتنوں سے محفوظ فرما. اے اللہ نیک اور اچھے حکمران ہمیں عطا فرما دے، ہمیں ہمارے صالحہ کی توفیق عطا فرما دے، ہماری شامت اعمال کو ہم سے دور فرما دے. اے اللہ ہماری شامت اعمال کو ہم سے دور فرما دے، اے اللہ ہماری شامت اعمال کو ہم سے دور فرما دے. اے اللہ حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرما، اے اللہ حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرما، اے اللہ حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرما، عافیت کے ساتھ نصیب فرما دے، خیر کے ساتھ نصیب فرما دے، اہل و عیال کے ساتھ نصیب فرما دے. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے جب تک زندہ رہیں رکھے، اے اللہ ایمان پر ثابت قدمی عطا فرما، دین پر استقامت عطا فرما، اور جب وقت آخر آئے خاتمہ ایمان پر فرما. اے اللہ کلمہ طیبہ پڑھتے ہوئے ہماری جان نکلے، اے اللہ مرنے سے پہلے ایک ایک کا حق ادا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اپنے معاملات کو درست اے اللہ ہم کر لیں. اے اللہ مرنے سے پہلے اپنے تمام معاملات کو درست فرما دے، اے اللہ ہمارے معاملات کو درست فرما دے. اے اللہ صاحب جو حق والے ہیں ان کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے عزیز اقارب رشتے داروں میں اے اللہ جن جن کے حقوق ہمارے ذمے ان کی ادائیگی کرا دے.
اے اللہ عزت کے ساتھ کرا دے، عافیت کے ساتھ کرا دے، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے عزیزوں میں بیمار ہیں جو انہیں شفا عطا فرما دے، اللہ جو اپنے بچے بچیوں کی شادیاں کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے اسباب مہیا فرما دے، عافیت اور خیر کے ساتھ اے اللہ اپنے گھروں کا کر دے، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے عافیت اور خیر کے رشتے عطا فرما دے، ہماری اولادوں کو نیک بنا، اپنے اپنا حکموں کا فرما بردار بنا، اے اللہ جو پڑھ رہے ہیں انہیں من اے اللہ ان کو جلد از جلد اے اللہ ان کو تکمیل تک پہنچا دے، اے اللہ عالم با عمل بنا دے، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے عالم با عمل بنا دے، اے اللہ ہم سب کو اہل تقوی میں شمار فرما دے، یا اللہ جب تک زندہ رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات و ہدایات پر دل و جان سے عمل کی توفیق عطا فرما، اور جب وقت آخر آئے خاتمہ ایمان پر فرما، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.